بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ زبان پر ہلکے اور وزن میں باری دو کلمات ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رحمان کو محبوب دو جملے ہیں جو زبان پر ہلکے مگر ترازو میں بڑے باری ہیں. وہ کلمات مبارک یہ ہیں: سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. تو آپ سب بھی ان مختصر سے کلمات کو لازمی پڑھیں، کیونکہ اللہ رب العزت کو یہ کلمات مبارک بہت پسند ہیں. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیر.